बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 10th क्लास इस्लामिया लाजमी के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड रिपीटेड शॉर्ट क्वेश्चन है। इंशाअल्लाह आपके पेपर में सारे के सारे जो सवाल आते हैं वो इसी में से पूछे जाएंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आप तमाम बच्चों से रिक्वेस्ट है, एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर कमेंट में डन लिख दीजिएगा। आपका जो 10th क्लास इस्लामियत का पेपर है इसमें सबसे पहले जो शॉर्ट क्वेश्चन का पोर्शन होता है वो आपका सवाल नंबर 2 के नाम से होता है, और ये वाला जो आपका पोर्शन है ये आपका जो कुरानी हिस्सा है जिसमें सूरतुल अहज़ाब और सूरतुल मुम्तहना आता है उसमें से बनाया गया है। इसमें टोटल जो सवाल होते हैं वो 9 होते हैं। 9 में से आपने अपनी मर्ज़ी से कोई से 6 सवालों के जवाब देने होते हैं। हर सवाल के 2 नंबर होते हैं, और ये वाला जो आपका पोर्शन है ये 12 नंबर का होता है, जिसमें से जो आपका कुरानी हिस्से का सूरतुल अहज़ाब का हिस्सा है इसमें टोटल 4 से 5 सवाल इसमें से पूछे जाते हैं, और जो अगली सूरत है सूरतुल मुम्तहना उसमें से भी 4 सवाल पूछे जाते हैं। यानी कि टोटल ये वाले जो सवाल हैं वो 9 आते हैं जो कि आपके कुरानी हिस्सा में से होते हैं। तो अब सबसे पहले जो आपका कुरानी हिस्सा है सूरत वाला, कुरानी आयात वाला, इसमें जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है उनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, सूरत अहज़ाब में जिन अंबिया के नाम है इनमें से किसी 2 के नाम लिखें। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, लाजमी आएगा। इसके बाद यहाँ पे एक पुरानी आयात लिखी हुई है, इसमें किस बात की तलकीन है इसका आपने बताना है। जहाद में रुकावट डालने वालों के बारे में क्या फरमाया गया है, इसका सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लाजमी कीजिएगा। अल्लाह ताला ने मुसलमानों के ग़ज़वा अज़ाब में कैसे मदद की, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। इसके बाद यहाँ पे एक पुरानी आयात लिखी हुई है, इसका आपने मफ़हूम बताना है। इसके बाद नीचे फिर एक पुरानी आयात लिखी हुई है, इसका भी मफ़हूम बताना है। यहाँ पे एक और कुरानी आयात लिखी हुई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाली, इसका भी आपने मफ़हूम बताना है। यहाँ पे एक लफ्ज़ लिखा हुआ है पुरानी आयात का, इसका भी मफ़हूम बताना है। इसके बाद नेक्स्ट जो आपका सवाल नंबर 9 है इसी सूरतुल अहज़ाब का, वो देखते हैं इंशाअल्लाह। आपका जो सूरतुल अहज़ाब है उसके जो शॉर्ट क्वेश्चन है इसी में से पूछे जाएंगे। तो यह सवाल नंबर 9 है, पुरानी आयात लिखी हुई है, इसका भी आपने मफ़हूम लिखना है। 10वां सवाल है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मुंह बोले बैठों के बारे में सूरह अहज़ाब में क्या हदायत की गई हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। सूरत अहज़ाब की इब्तिदा में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन बातों की तलकीन की गई थी, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। ग़ज़वा अहज़ाब में अहले ईमान को अल्लाह की ताईद व नुसरत कैसे हासिल हुई, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट क्वेश्चन है, इसको लाजमी कीजिएगा। इंशाअल्लाह जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन है सारे के सारे इसी में से पूछे जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट है, सूरत अहज़ाब में तलाक़ का क्या हुक्म है, इसका बयान करें, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 14 है, अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात को किन बातों में से किसी एक को अख्तियार करने का हुक्म फरमाया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट है, ख़त्म नबूवत के हवाले से एक आयत का तर्जुमा कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात को किन अहकाम और आदाब की तलकीन फरमाई है, इंपॉर्टेंट है। आजमाइश की घड़ियों में अहले ईमान का तर्ज अमल क्या था, ग़ज़वा अहज़ाब में कुफ़ार का शुक्र जरा देकर मुसलमानों को क्या तर्ज अमल इख्तियार किया गया, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 है, सूरह अहज़ाब का, मुसलमान मर्दों और औरतों के साफ लिखिए और इसके लिए किस अजर की नवीस सुनाई गई है। ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है, अगर आप सिर्फ इनको एक दफ़ा देख लें 1 से 1.5 लाइन का इनका आंसर है, और इंशाअल्लाह आप ये सिर्फ 1 घंटे की तैयारी से सारे शॉर्ट क्वेश्चन हल कर लेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 है, अल्लाह और इसके रसूल के फैसलों के बारे में अहले ईमान का क्या तर्ज अमल होना चाहिए, अताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में अहले ईमान का क्या तर्ज अमल होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूरत अहज़ाब में हज़रत ज़ैद के बारे में जो बातें बयान की इनकी वजाहत करें, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको लाजमी कीजिएगा। 22वां सवाल है, सूरत अहज़ाब में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह के लिए खुसूसी ज़वाबित की बयान किए गए हैं, इनको भी देखिएगा। सूरत अहज़ाब में अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या मकाम मुनस्सब बयान फरमाया है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूरत अहज़ाब में बयान किए गए मुसलमान मर्दों और औरतों के साफ लिखिए और इनके लिए किस अजर की नवीस सुनाई गई है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको लाजमी कीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 है कि यहाँ पे कुछ अल्फाज दिए गए हैं अरबी के, इनका आपने ट्रांसलेशन इनके तर्जुमा लिखना होता है, इनको सबको एक दफ़ा लाजमी देख लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, और ये रिपीटेड हुए हैं आपके पेपर में बार बार, और इंशाअल्लाह इसमें से भी 2 से 3 जो है वो लाजमी पूछ लिए जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट जो आपकी सूरत है सूरत मुम्तहना, इसमें भी कम अज़ कम आपको जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो 4 पूछे जाते हैं, और इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है और इंशाअल्लाह इन्हीं सवालात का हिस्सा होंगे आपके पेपर में से, और या 4 ज़रब 2 अगर हम करें तो 8 नंबर का जो पेपर है वो आपका इसमें से आएगा। इसका सबसे पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अहले ईमान को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने के बारे में क्या आदाब सिखाया गया, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ खाने की दावत पर आने वालों को किन आदाब की तलकीन की गई है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम की क्या अहमियत है, इसके बारे में क्या हुक्म दिया गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सूरत अहज़ाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज़ा पहुंचाने वालों की क्या सज़ा लगी है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मोमिनों को पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के आदाब की इजाज़त कब थी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन
کویشچن ہے. اس کے بعد سورۃ ممتحنہ کے مزید جو شارٹ کویشچن ہے ویری ویری امپورٹنٹ, ان کو دیکھ لیتے ہیں. سوال نمبر جو 6 ہیں, مسلمان عورتوں کو پردے کے سلسلے میں کیا ہدایات دی گئی ہیں, اس کی حکمت بیان کی گئی ہے. ویری امپورٹنٹ سوال ہے, اس کو لازمی کیجیے گا, لازمی یہ پیپر میں آئے گا. سورۃ احزاب میں قیامت کے متعلق کیا فرمایا گیا ہے, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. اہل ایمان کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مثال دے کر کیا بات سمجھائے گی, بہت امپورٹنٹ سوال ہے. اللہ تعالیٰ سیدھی بات کہنے والوں کو کیا انعام دیتا ہے, امپورٹنٹ کویشچن ہے, اور یہ انشاءاللہ لازمی آئے گا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے بار مانت اٹھانے سے کس کا انکار کیا, پھر اس نے کیا مانت کو اٹھایا. اہل ایمان کا اسلام دشمن کافروں کے ساتھ کیا رویہ تھا, یہ کافی امپورٹنٹ سوال ہے. اس کے بعد 12واں سوال ہے, سورۃ الممتحنہ میں مسلمانوں کو کفار کے ساتھ دوستی رکھنے سے کیوں منع فرمایا گیا ہے, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن. سورۃ الممتحنہ میں حضرت علیہ السلام کے کس حسنہ کی پیروی کا حکم دیا گیا ہے, یہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے. اس کے بعد بالکل سورۃ احزاب کی طرح کچھ یہاں پہ قرآنی آیات دی گئی ہیں, کچھ قرآنی ورڈ دیے گئے ہیں, ان کا آپ نے ترجمہ لکھنا ہوتا ہے, اور ان میں سے بھی ایک یا دو جو ہے وہ کنفرم آئیں گے, ان کے لازمی آپ نے جو میننگ ہے وہ دیکھ لینے ہیں. انشاءاللہ اس میں سے لازمی پوچھے جاتے ہیں. اس کے بعد کویشچن نمبر 15 ہے, سورۃ الممتحنہ کا کی روشنی میں جب اہل کفار مسلمان پر غلبہ پا لیتے ہیں تو اہل ایمان کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کس طرح کفار کے عدل و احسان کی اجازت دی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہجرت کر کے آنے والے مومن عورتوں کے بارے میں اہل ایمان کو کیا تلقین فرمائی ہے, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. مومن عورتوں سے کن بات پر بیعت کا حکم کیا گیا ہے, بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ سوال ہے. کفار سے کون سے کفار کے ساتھ مسلمانوں کو نیکی سے منع فرمایا گیا ہے, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. یہ انشاءاللہ لازمی سوال آئے گا. اس کے بعد آپ کا جو نیکسٹ کویشچن ہوتا ہے بورڈ کے پیپر میں سبجیکٹیو پیپر میں کویشچن نمبر 3 کے نام سے ہوتا ہے. اس میں بھی ٹوٹل جو سوال ہوتے ہیں وہ 9 ہوتے ہیں. 9 میں سے آپ نے اپنی مرضی سے کوئی سے 6 سوالوں کے جواب دینے ہوتے ہیں, اور یہ والا جو پورشن ہے یہ بھی 12 نمبر کا ہوتا ہے. اور یہ جو 9 سوال ہیں یہ آپ کا جو احادیث والا حصہ ہے, اس میں سے 5 سوال آتے ہیں, اور جو آپ کا موضوعاتی مطالعہ والا حصہ ہے 4 سوال اس میں سے پوچھے جاتے ہیں. یعنی کہ ٹوٹل جو آپ کو سوال ہے وہ 9 آتے ہیں. 9 میں سے آپ نے اپنی مرضی سے 6 سوالوں کے جواب دینے ہوتے ہیں, اور یہ والا جو پورشن آپ کا 12 نمبر کا ہوتا ہے. اب آپ کا جو حدیث والا حصہ ہے اس میں سے جو موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹڈ شارٹ کویشچن ہے انشاءاللہ تعالیٰ اسی میں سے پوچھے جائیں گے. پہلا سوال ہے, حدیث کی روشنی میں نماز کی اہمیت بیان کریں. امپورٹنٹ کویشچن ہے, اس کو لازمی کیجیے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز اور دین کا باہمی تعلق کس طرح بیان کیا ہے. الصلاۃ عماد الدین کی وضاحت کریں. امپورٹنٹ سوال ہے. ایک قرآنی لفظ لکھا ہو اس کی وضاحت کرنی ہے. آداب جمعہ سے کیا مراد ہے, ویری امپورٹنٹ سوال ہے. جمعے کے خطبہ کے دوران گندے پھیلانے والوں کو کیا وعید سنائی گئی ہے, ویری ویری امپورٹنٹ. انشاءاللہ یہ سوال تو سمجھے پیپر میں آ گیا ہوا ہے. خطبہ کے جمعہ کی کیا فضیلت ہے, یہ بھی امپورٹنٹ ہے. با جمعہ نماز کے آداب لکھیے, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. ماہ رمضان میں روزہ رکھنے کا کیا اجر کیا ہے, بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ سوال ہے, اس کو بھی لازمی کیجیے گا. روزے کے 2 فائدے لکھیے, ویری ویری امپورٹنٹ. انشاءاللہ یہ سوال لازمی آئے گا. روزے دار کے لیے خوشیوں کے 2 مواقع کون کون سے ہیں, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. یہ دونوں انشاءاللہ ان دونوں میں سے جو ایک سوال ہے وہ لازمی پوچھا جائے گا. اس کے بعد احادیث والے حصے میں جو مزید ہیں امپورٹنٹ شارٹ کویشچن ان کو بھی دیکھ لیتے ہیں. سب سے 12واں جو سوال ہے, حج کے دوران کن آداب کا اہتمام کرنا چاہیے, یہ بھی امپورٹنٹ سوال ہے. 13واں سوال ہے, حج کے موقع پر کن اوصاف کا مظاہرہ کرنا چاہیے, یہ بھی امپورٹنٹ ہے. حج میں زندگی میں حج کتنی بار فرض ہے, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. حدیث کے مطابق کون سب سے اچھا ہے, بہت امپورٹنٹ سوال ہے. خیر الناس بننے کا بہترین طریقہ, امپورٹنٹ کویشچن ہے, اکثر پیپر میں آیا ہوتا ہے. مناسک حج کی بابت کسی حدیث کا ترجمہ لکھیں, یہ بھی امپورٹنٹ سوال ہے. اللہ کی راہ میں قدم غبار آلود ہونے سے کیا مراد ہے, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. اس کے بعد یہاں پہ قرآنی آیات لکھی ہوئی ہیں, ان کا ترجمہ لکھنا ہے. ان کو آپ نے اچھی طرح کر لینا, حدیث میں سے ہی آئے ہوئے ہیں, بہت امپورٹنٹ کویشچن ہے. اس کے بعد جو موضوعاتی مطالعہ ہے جس میں سے آپ کے کم از کم 4 سے 5 جو سوال مختصر سوال پوچھے جاتے ہیں, اور انشاءاللہ جو کویشچن میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اسی میں سے پوچھے جائیں گے. اس میں سب سے پہلا سوال, وضو کے 4 فرائض امپورٹنٹ ہے. وضو کا طریقہ ویری امپورٹنٹ ہے. کن موقعوں پر غسل فرض ہوتا ہے, امپورٹنٹ. غسل کے فضائل ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے, یہ لازمی پیپر میں آتا ہے. طہارت کی اہمیت کی وجہ سے قرآنی آیات کا ترجمہ, یہ بھی امپورٹنٹ ہے. جسمانی طہارت میں کون کون سی چیزیں شامل ہیں, ویری امپورٹنٹ. جسمانی طہارت کے فوائد, ویری امپورٹنٹ. صفائی کی بابت پر ایک حدیث کا ترجمہ, ویری امپورٹنٹ. عیدین کے روز غسل کی کیا اہمیت ہے, بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ سوال ہے, اس کو لازمی کیجیے گا. صبر کے لغوی معنی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. صبر کی تائید کسی میں قرآن کی کوئی ایک آیات کا ترجمہ لکھیں, یہ بھی کافی امپورٹنٹ سوال ہے. اس کے بعد سوال نمبر 12 ہے, شکر کا لغوی معنی اور صحیح مفہوم, امپورٹنٹ ہے. شکر ادا کرنے کے طریقے لکھے, صرف طریقے لکھنے ہیں, بہت امپورٹنٹ سوال ہے. نعم العبد کا معنی کیا ہے, اس کا کس کا لقب ہے, امپورٹنٹ ہے. قرآنی آیات دی گئی, اس کا ترجمہ لکھنا ہے. آئلی زندگی سے کیا مراد ہے, اس کا ایک مقصد لکھیں, ویری ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. زوجین سے کیا مراد ہے, ویری امپورٹنٹ کویشچن ہے. اس کے بعد کویشچن نمبر 18 ہے, احسان سے کیا مراد ہے. اللہ تعالیٰ نے اولاد کے حقوق کے بارے میں کیا فرمایا ہے. بیوی کے فرائض, خاوند کے حقوق لکھیے, بیوی کے حقوق, خاوند کے فرائض. انشاءاللہ ان دونوں سوالوں میں سے ایک سوال لازمی آئے گا. والدین کی ذمہ داریاں لکھیے, ایک قرآنی آیات لکھی ہوئی, اس کا ترجمہ آپ نے لکھنا ہے, بہت امپورٹنٹ ہے. ہجرت سے کیا مراد ہے, سورۃ النساء میں اس کا کیا حکم ہے, یہ بھی بہت امپورٹنٹ سوال ہے. ہجرت کرنے والوں کو سورۃ نحل میں کیا بشارتیں دی گئی ہیں. حجات کی قسم اور ان کی تعریفیں, بہت ہی امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹڈ کویشچن ہے. انشاءاللہ یہ سوال لازمی آئے گا. اس کے بعد جہاد بن علم, جہاد بن نفس اور جہاد بن مال, ان تینوں کی آپ نے صرف تعریف لکھنی ہے. ان دونوں میں سے کسی ایک کا وہ پوچھ سکتا ہے. کون سے جہاد کو سب سے اعلیٰ کہا گیا ہے,
یہ بھی امپورٹنٹ ہے. شہید کے بارے میں قرآن پاک میں کیا حکم ہے, امپورٹنٹ ہے. ہمسایہ کے حقوق کی اسلام میں اہمیت, یہ بھی امپورٹنٹ ہے. یتیم کے 2 حقوق لکھے ہیں, ویری امپورٹنٹ ہے. بیماروں کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا, ویری ویری امپورٹنٹ ہے. قتل عمد اور قتل غیر عمد میں کیا فرق ہے, یہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے, اس کو لازمی کیجیے گا. اس کے بعد کویشچن نمبر 34 ہے, قرض کے معاملے میں ضامن کے بارے میں کیا فرمایا گیا ہے, غلاموں کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا, ویری ویری امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد یہاں پہ ایک کویشچن میں نے مس ہو گیا ہے کہ جو خطبۃ حجۃ الوداع ہے اس کے مطابق جو 5 نکات ہیں وہ بیان کریں, اور انسانی مساوات کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا وہ والے. یہ 2 سوال ساتھ اس میں ایڈ کر لیجیے گا کہ انسانی مساوات کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, اور خطبہ حجۃ الوداع کے جو 5 نکات ہے کوئی اہم سے وہ بیان کریں. تو یہ تھے آپ کے 10th کلاس کے اسلامیت لازمی کے موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹڈ شارٹ کویشچن. انشاءاللہ تعالیٰ یہی جو سارے سوالات ہیں آپ کے پیپر کا حصہ ہوں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی بھی سوال ہو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.